अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शामिल होने टीवी के साथ मैं शामिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। शरीफ़ कमर का ख़ास वक्त है और आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं और ख़ास वक्त आपको बताएँगे वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक भी और वैदिक एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक भी। आप जिस स्कूल थॉट को फ़ॉलो करते हैं, जिस मकतब फ़िक्र को बेहतर समझते हैं, उसके मुताबिक अपनी दुआएँ खैर कर सकते हैं। दुआ की कबूलियत का ख़ास वक्त है। वज़ाइफ, अमलियात या कोई भी आप देखें, इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात होती है कि जब ख़ास वक़्त के लिए अपनी तवज्जो मरकूज़ करते हैं या यूनिवर्स की एनर्जी के साथ कनेक्ट होते हैं, तो आपकी दुआ की कबूलियत की ज़्यादा मुहरक़ात पैदा हो जाते हैं। तो वैसे तो दुआ किसी भी वक़्त भी कबूल हो सकती है, लेकिन कमर ऐसा सितारा है, सारा कमर ऐसा सितारा है जो कि आपकी ज़मीन के सबसे करीब-तरीन है और सबसे ज़्यादा इसका इफ़ेक्ट आप पे आता है। आपकी एनर्जी और पे भी इफ़ेक्ट आता है, आपकी रूह पे भी इफ़ेक्ट आता है, आपके मिज़ाज, कैफ़ियत में भी असर आता है, क्योंकि इसका तल्लुक सारा कमर का तल्लुक पानी से, आबी वाटर से है। आपकी बॉडी से 70% वाटर पे मुतल्लिक़ होती है। आपके जिस्म में जितने भी खून, ब्लड, वाइब्रेशन और जितनी भी चीज़ें, वो कमर से मुतल्लिक़ हैं। तो कमर आपका जितना स्ट्रॉन्ग होगा ज़ाहिर में और जितना इसकी एनर्जी को इनहेल कर सकेंगे, फ़ील कर सकेंगे, उसको जज़ब कर सकेंगे, तो उतने आपके मामले में आसानी पैदा हो सकेगी। इसकी ज़िंदा मिसाल आपके सामने आपके घर में वालदा है। वालदा मुहतरमा हमारी ऐसी शख्सियत होती है जो कि हमारी ज़िंदगी का महवर होती है। तो कोई भी शख्स अपने रिलेशनशिप को जितना बिल्डअप करना चाहता है, बेहतर करना चाहता है और अपने मकासद में कामयाबी चाहता है या ज़िंदगी में ब्लेसिंग चाहता है, रूहानियत चाहता है, दुआ और अपनी चाहता है कि मकासद में कबूलियत के लिए उसकी दुआ कबूल हो, तो सबसे इम्पोर्टेंट उसका तलब माँ से बेहतर होना चाहिए। अब माँ जो है आपकी वालदा की शक्ल में भी है। माँ वो शक्ल की एक शक्ल आपकी ज़मीन भी है, जिस धरती ज़मीन में हम रहते हैं, जिस मुल्क में रहते हैं, वो भी हमारी धरती माँ कहलाती है। और इसके अलावा जो भी रिश्ते खाला, बुआ जिनको हम माँ से मुतल्लिक़ा जो रिश्ते होते हैं या माँ के रिश्तेदारों में जो लोग शामिल होते हैं, उनको भी हम उतना ही तक़द्दुस और रिस्पेक्ट देते हैं। तो उनके साथ भी कोऑर्डिनेशन आपका अच्छा हो, वालदा के साथ भी कोऑर्डिनेशन अच्छा हो। वालदा की सख्ती को भी बर्दाश्त करने की कैफ़ियत आपके अंदर हो, वो आपके अंदर उनके बुरे भला कहने की कैफ़ियत भी आपके अंदर शामिल हो। तो ये सारी मामला जो है, अगर आप बर्दाश्त कर सकते हैं, उतार-चढ़ाव बर्दाश्त कर सकते हैं, तो आप कमर के करीब हो सकते हैं, यानी सारा कमर की एनर्जी को अपने अंदर जज़ब कर सकते हैं। तो बहुत से लोग, मुझे याद है बचपन में बच्चे इकट्ठे होते थे, तो ये कहते थे कि आज तो मामा से मार पड़ेगी, आज हमने ये शरारत की है तो मामा से मार पड़ेगी, आज स्कूल से नंबर कम आए तो अब घर नहीं जाना, घर अपना रिजल्ट कार्ड छुपा देना है, मामा से मार पड़ेगी। तो आपको छोटी-छोटी बातें याद आती हैं कि जी वो मामा की डाँट डपट भी याद आती थी। अगर हम गौर करें कि वो डाँट डपट ना हुई होती, तो आज हम इस मुकाम पे भी ना होते। हमारी ज़िंदगी की जो ग्रोथ है, उसमें एक वालदा की जो तरबियत और वालदा की डाँट डपट को हम इनकार नहीं कर सकते। इसी तरह जब शर्फ़ कमर आता है तो उसको उसी तौर पे मैं तो वालदा से इसको मंसूब करता हूँ और उसकी एनर्जी को ही फ़ील करता हूँ, उनकी ब्लेसिंग लेता हूँ। सबसे ज़्यादा और आपको भी ये एक गाइडलाइन देता हूँ कि जब शर्फ़ कमर आए, तो अपनी वालदा के लिए ज़्यादा रिलेशनशिप को बिल्ड करें, बॉन्डिंग बिल्डअप करें, उनको तोहफ़े दें, उनकी खिदमत करें, ठीक है? उनके उनके पाँव दबाएँ। तो ये छोटी-सी रेमेडी है, करने में तो आप बड़े से बड़े होते हुए भी हैं, ठीक है? लेकिन आप छोटी-सी रेमेडी कर लेंगे, तो कमर की ब्लेसिंग मिलनी शुरू हो जाएगी और ख़ुसूसन उस दिन करें, जिस दिन शर्फ़ कमर है, तो आप फिर उसके हैरानकुन नताइज देख सकेंगे। तो इस वक़्त शर्फ़ कमर जो है 7 मई को आ रहा है और वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक मंगल के रोज़ सुबह 6 बजे के टाइम है और 6 बज के लेके 7 बज के 40 मिनट तक ख़ास वक़्त है और इसकी ब्लेसिंग हासिल कर सकते हैं। और दूसरा जो वैदिक एस्ट्रोलॉजी का टाइम है, वो आपका 8 मई को है और रात 11:40 से लेके 12:40 तक ना ऑनवर्ड 1 बजे तक आप टाइम लगा लें। तो ये टाइम जो है मुबारक दुआ की कबूलियत का, उसमें कुछ सदक़ात दे सकते हैं। अब कमर से मनसूब सदक़ात क्या हैं? बहुत से सदक़ात हैं, जिसमें पानी का सदका है। किसी गरीब मुस्लिम को पानी पिलाना, दूध पिलाना, चाय पिलाना, जो भी आपकी व्हाइट कलर की कोई भी चीज़ पिला सकते हैं, लिक्विड फॉर्म में, तो ज़्यादा बेहतर है। इसके अलावा चावल का सदका कर सकते हैं, दूध का सदका कर सकते हैं, नियाज़ दिला सकते हैं। गरीबों लोगों में जो है जो रोटी होती है, वो तक़सीम कर सकते हैं। सफ़ेद रंग की रोटी जो होती है, वो तक़सीम कर सकते हैं। दाल रोटी का नियाज़ दिला सकते हैं, जो भी आपकी तौफ़ीक है। क्योंकि कमर मुझे ये वैदिक एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक जुपिटर्स को भी मिल के आएगा, तो गज के योग भी एक योग बनेगा।
تو یہ بھی اس کا ایلیمنٹ ہے، کیونکہ ٹورس میں ہے تو وہاں پہ جوپیٹر بھی ہے، تو گج کے یوگ بھی بنے گا، تو گج کے یوگ کی بھی انرجی آپ کو ملے گی، اس لحاظ سے گج کے یوگ بڑا مفید ہے، پازیٹیو یوگ ہوتا ہے مال و دولت کی کامیابی کے لیے، ایکسپینشن کے لیے. تو یہ شرف قمر ویدک اسٹرولوجی کی زیادہ پاورفل ہوگا، کیونکہ اس میں جوپیٹر کی انرجی بھی شامل ہوگی. تو اگر آپ اس وقت بخور جلاتے ہیں، لبان کا بخور جلاتے ہیں، یا کوئی بھی اگربتی جلاتے ہیں، کمر کی خوشبوات استعمال کرتے ہیں، موتی کی خوشبو استعمال کر لیں، موتی کے پھول لے لیں، وہ پھولوں کی مالا گلے میں پہن لیں، ٹھیک ہے، اور نیچر کے ساتھ کنیکٹ ہو، ٹھیک ہے، باغ میں جائیں، مسجد میں جائیں، ٹھیک ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا بہت سی مسجدیں ایسی ہوتی ہیں جن کے ساتھ باغات بھی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جیسے پرانے دور کی مسجدیں ہوتی تھیں، جیسے لاہور میں بادشاہ مسجد کے ساتھ بڑا باغ ہے، جیسے اسے حضوری باغ بھی کہتے ہیں، اور ایسی بہت سی مسجدیں جن کے ساتھ باغات ہیں، اس میں چہل قدمی کریں، مسجد میں وقت گزاریں. اور مسجد میں وقت گزارنے مطلب یعنی اس لمحات میں جو ٹائمنگ ہے ساتھ چل رہی ہے، اس میں بیٹھ کے نماز ادا کریں، وظائف ادا کریں، نماز حاجت ادا کریں، وظائف پڑھ لیں، قمر کا وظیفہ پڑھ لیں، یا اللہ یا رحمان الرحیم، یہ جو بھی آپ آسانی سے مختلف وظائف کتابیں ملتی ہیں اس میں سے وظائف پڑھ سکتے ہیں، اپنے مطلوب مقاصد کے لیے، شفا کے لیے پڑھ سکتے ہیں، آیت شفا پڑھ سکتے ہیں، پانی کو دم کر کے استعمال کر سکتے ہیں، اور قرض کے لیے، حاجات کے لیے، رشتے کی بندش کے لیے، نحوست دور کرنے کے لیے تو سازداروں کی دعا پڑھ سکتے ہیں، دعائے رد نحوست پڑھ سکتے ہیں. اور اب تو یوٹیوب پہ چینل پہ بہت سی دوائیں بھی موجود ہیں، یعنی جو بھی آپ، اصل بات یہ ہے کہ اس انرجی کے ساتھ کنیکٹ ہونے کے لیے آپ کو اس ٹائم پہ اس عمل کو شروع کرنا ضروری ہے، اس انرجی کو اس ٹائم پہ اس کے ساتھ کنیکٹ ہوں. اور کنیکٹ ہونے کا مطلب ہے کہ ہم خدا کے ساتھ کنیکٹ کر رہے ہیں، اپنے کنیکشن بحال کر رہے ہیں، اپنی تمام مصروفیت موبائل وغیرہ بند کر کے، اور خدا سے رجوع کر رہے ہیں، اپنی دعا کر رہے ہیں، اپنے مقاصد میں کامیابی کے لیے دعا کے لیے، اپنے جملہ مقاصد میں کامیابی کی دعا کر رہے ہیں. تو اس میں یہ قمر کا ورد پڑھ سکتے ہیں، یا اللہ یا رحمان الرحیم پڑھ سکتے ہیں، سورہ رحمان پڑھ سکتے ہیں، سورہ یاسین پڑھ سکتے ہیں، سورہ واقعہ پڑھ سکتے ہیں، جو بھی آپ کو آسانی سے جو چیز کے ساتھ ہے. اس کے ساتھ حرز اعظم، حرز اعظم کی بڑی اہمیت ہے اس میں، جو لوگ خصوصی طور پر جادو ٹونے نظر بات سے بچنا چاہتے ہیں ان کے لیے بڑا مؤثر عمل ہے. چھوٹا سا کتابچہ ملتا ہے منزل کے نام سے، حرز اعظم، اس کو ضرور پڑھیں. جو لوگ نیگیٹو انرجی کا شکار ہیں، بلیک میجک کا شکار ہے، حسد کا شکار ہے، ان کے لیے بڑا مؤثر ہے، کیونکہ قمر کی انرجی بھی ملے گی، اور ساتھ یہ عمل بھی کرے گا، تو بڑا مؤثر عمل کی چیز ہے، اس کو ضرور استعمال کریں. تو اسی طرح آپ جو مزید بہتری چاہتے ہیں اس دن اپنے ہاتھ سے ڈونیشن ضرور کریں. اپنے خاندان میں دیکھیں کہ جو غریب بیوہ عورتیں ہیں، جو بیوہ عورت ہوتی ہے یا جو اس اولڈ ایج لیڈیز ہوتی ہیں، ساری کمر سے منسوب ہیں، تو ان کو ان کی خدمت کریں، ان کو ڈونیشن دیں، ان کی ہیلپ کریں، اور ان سے ریلیشن شپ کو بلڈ اپ کریں. ان کی اچھا کمر کا تعلق ایموشن سے بھی ہوتا ہے، میں ایک امپورٹنٹ بات بتا رہا ہوں. بعض اوقات ہم ڈونیشن تو کر رہے ہوتے ہیں لیکن اس میں ہمارے ایموشن بھی شامل ہوتا ہے، یا ایموشن اتنے ہم ان چیزوں کو ڈلیور کر رہے ہوتے ہیں، دے رہے ہوتے ہیں لوگوں کو نا یہ چیزیں، جیسے راشن ہو گئی، کوئی چیز ہوگی، دے کے نا ہم آگے جا کرتے ہیں. ایموشن کا کنیکٹڈ ہونا بہت ضروری ہے. دیکھیں آپ یاد کریں کہ جب آپ کو بھوک لگی ہوتی ہے تو آپ کے اندر ایک شدید خواہش پیدا ہوتی ہے، ایموشنز بھی پیدا ہوتے ہیں، تکلیف بھی ہوتی ہے کہ مجھے کھانا مل جائے، چیز ہے، یہ ضرورت میری پوری ہو جائے. تو وہ ایموشن کا کنیکشن بھی ہونا ضروری ہے. اور جہاں پہ کمر ہوتا ہے ظاہر میں، وہاں پہ ایک ویدک اسٹوری کے مطابق یہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ وہ چیز رو کے ملتی ہے آپ کو، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ جو کمر کی کنیکشن کا جو مطلب ہے وہ رونے سے بھی ہے، فیلنگ سے بھی ہے، ایموشن سے بھی ہے. تو آپ کوئی ایکٹیویٹی کریں، چاہے دعا کریں، تو اس میں آپ کے ایموشنز بھی شامل ہوں، آپ کی انرجی بھی شامل ہو. یعنی آپ دعا مانگیں تو یعنی میکینیکل انداز میں دعا نہ مانگے ہو کہ ٹھیک ہے پڑھ لیے، وظیفہ پڑھ لی، دعا کر لیا. جب تک ایموشن کا کنیکشن نہیں ہوگا تب تک، اور ایموشن کا کنیکشن کے لیے بنیادی شرط یہ ہوتی ہے کہ آپ اپنے زبان مکان سے یعنی بے پیرا ہو جائے. یعنی یہ آپ کو محسوس نہ ہو کہ آپ نے کیا ہو رہا ہے، آپ کو پتہ ہی نہ ہو کہ کیا ہو رہا ہے، کیا ہے. آپ اس انٹینسٹی میں، اس فیلنگ کے ساتھ، اس انٹینسٹی کے ساتھ اندر چلے جاتے ہیں، تو ایموشن کے ساتھ کنیکشن رکھتے ہیں، وہ کمر کے ساتھ کنیکشن رکھتے ہیں. آپ کو یہ امپورٹنٹ بات بتاؤں کہ جب انسان ماں کے پیٹ سے نکلتا ہے تو رو کے نکلتا ہے، ٹھیک ہے. یہ بڑی امپورٹنٹ بات بتانے لگا ایک چیز ہے. تو کمر کا تعلق رونے سے بھی، ایموشن سے بھی ہے. تو وہ جب کسی چیز کو ہم فیل کرتے ہیں، اس کے ساتھ ڈیپ کنیکشن پیدا کرتے ہیں، تو ہماری اس میں ایک ایموشن کی انرجی شامل رہتی ہے. اس لیے جو ڈونیشن کریں، صدقہ کریں، عبادت کریں، اس میں ایموشنز
اور آپ کی ان ٹچ فیلنگس ہونی چاہیے اس میں. تو یہ چیزیں کریں تو اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا. ٹھیک ہے. اور مزید تفصیلات کے لیے یہ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. کوئی چیز نہ سمجھ آئے تو آپ فون کر کے رابطہ کر سکتے ہیں. میں آپ کو گائڈ کر دوں گا انشاءاللہ. اور خصوصی وظائف عملیات کرانا چاہتے ہیں کسی خاص مقصد کے لیے تو یہ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. آپ کا شکریہ. ہمیشہ